Assalamu alaikum and good morning. नहीं, अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। ठीक है, हाल रात है, हाल रात है। ए जनाब, शेर दी तरफों भी सलाम कबूल करो। घूमती चाय में शेर दी अख देखो, अख तुसी ये शेर दी अख। हाँ जी, बहुत बहुत खबरें आ गई हैं घूमती चाय में। बुशरा पिंकी दे पीछे लग गई है दोबारा पुलिस, आपको बताते हैं। पहले ये देखें, ये देखें, ये देखें जी, मैं क्या खा रहा हूँ, गैस करो ये। हाँ जी, ये घरेलू अखरोट का बना हुआ केक है। ये इधर से देखें, ये इधर से देखें, ये केक है घरेलू अखरोट से बना हुआ। ये छोटे छोटे 3 पीस हैं, छोटे हैं, मैं आपको बता दूं, लेकिन मैं इसमें से एक पीस खाऊंगा। ठीक है, दो तुसी खाने ने, ए दो तुसी खाने ने। ते वो लोग सारे कहते ने वकील साहब खांदे आप हो ते बदनाम सानू कर दियो। ए जी, ताड़ी घूमती चाय भी आ गई है। देखो आज कलर कड्डो चावा, कड्डो चावा ते आ जाओ जनाब, मनतकी अंजाम तक पहुँचाइए नियाजी नू, ते मच्छ जेल भी पहुँचाइए, ते गवर्नर राज भी लवाइए, ते PTI ते पाबंदी भी लवाइए। आओ एदे उत्ते गल करने आ, ए लो। ठीक है, हाँ जी, घुमची चाय देख लिया आपने। थोड़ी थोड़ी सर्दी आ गई है, ये रज़ाई मैंने ले ली है, थोड़ी थोड़ी सर्दी आ गई है। कोई गल नहीं सर जी, असी तुहानू गरमा देंगे, बिल्कुल गरमा देंगे। सबसे पहली खबर ये है कि इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, रावलपिंडी नैब की तरफ से पूरा एक मुसल्ला दस्ता पुलिस का, वो बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने के लिए पेशावर पहुंच रहा है ना। बड़ी खबर है ना। मैंने कहा था इनको कि ना गंडापुरी को स्पेयर करें, ना बुशरा बीबी को, उनको पेशावर में जाके गिरफ्तार करें। क्या पेशावर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? बताएं ना जी, पेशावर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है तो उसको वहाँ पे पेशावर में जाके गिरफ्तार करें, गंडापुरी को भी और इनको भी। ये आज करारदाद बलूचिस्तान वालों ने कल पेश हुई थी ना, आज मंजूर भी कर ली है। क्या मंजूर किया है कि जनाब PTI के ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। ये हो गया है। मैंने ये आपको पिछली वीडियो में कहा था कि ये 24 घंटे के अंदर अंदर हो गया तो ठीक है, वरना नैरो बयान के टीके दोबारा लगाने पड़ेंगे शहबाज शरीफ साहब को। ठीक है, तो ये 24 घंटे अहम है, इसलिए 24 घंटे अहम है। अभी आज भी ये आ रहा है कि काबीना की अक्सरियत ने कहा है कि गवर्नर राज लगा दो, और ये लोगों की बड़ी ख्वाहिश है। मैंने ये पिछला वीडियो बनाया है ना, लोगों ने बड़ी तालियां मारी हैं और मुझे मैसेज भेजे हैं और कहा है कि वेल डन वकील साहब, मलिक साहब, फलाना, ये वो। तो ये बहुत ज़रूरी है गवर्नर राज लगाना। ये बाज नहीं आएंगे सर जी, ये कहते हैं हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, ये बाज नहीं आएंगे। इन्होंने जो अनपढ़ यूथी है ना, उन्होंने ये जहन में बिठा लिया है कि ये पिंकी पीरनी और इमरान खान ये कोई वलीउल्लाह है। ये भागे हुए नहीं है। ये इमरान खान एक बिल्कुल वलीउल्लाह है और पिंकी पीरनी वलीउल्लाह है। ठीक है, तो उनकी हर बात हमने माननी है। तो उन्होंने अब वैसे तो अपनी आंखों से देख लिया कि जादूगरनी कैसे भागी है। सबसे पहले फरार हुई है, मैंने आपको बताया 1.5-2 घंटे पहले ऑपरेशन से ये दोनों भागे हैं, गंडापुरी भी और ये दोनों। अब दोनों एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। ठीक है, तो अभी एक इस्तीफ़ा मैंने आपको कहा था सलमान अकरम राजा का, अब एक और दूसरा भी आ गया, हामिद रज़ा, जो सुन्नी तहरीक का है। वैसे तो वो कहे जी कि सारे तुसी सुन्नी तहरीक दे हो, मैं तानू कढ़ना वा, वो इस पावर में है, उसी की पार्टी रजिस्टर हुई है, आपको ये पता है। लेकिन उसने भी इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने कहा जी इस गंद में मैं नहीं रह सकता। वो मौलवी टाइप बंदे हैं, उन्होंने कहा जी इस गंद में मैं नहीं रह सकता।
تو ابھی آپ کو رات کو خبر آ سکتی ہے کہ پنکی پیرنی کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور یہ جو پنجاب کے استعفے آ رہے ہیں نا، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پنکی پیرنی نے بڑی گندی گالیاں نکالی ہیں۔ ابھی جو اجلاس ہوا ہے، ابھی آدھا گھنٹہ پہلے، 1 گھنٹہ پہلے، اس میں اجلاس میں پنکی پیرنی نے کہا کہ پنجاب والے بڑے، میں ان کے الفاظ دہرا دوں کہ پنجاب والے بڑے بے غیرت ہیں اور بڑے گدھ ہیں، گدھ کا لفظ بھی اسے آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے ان سب کو کرنا چاہیے، استعفیٰ دینا چاہیے۔ تو حامد خان سے بھی استعفیٰ مانگ لیا گیا ہے کہ تم نے سینیٹر بنے ہو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ، استعفیٰ دو، سینٹ سے بھی اور ادھر سے بھی، سب سے ہی مانگ لی ہے۔ کون گیا؟ پنجاب سے تو کوئی گیا ہی نہیں، پنجاب سے تو کوئی بھی نہیں گیا۔ تو دوسرا جناب علی یہ ہے ایک اور خبر کہ ابھی کے پی کے کی جو اسمبلی ہے اس نے قرارداد پاس کی ہے، اس نے کہا جی ہم 3 روزہ سوگ منائیں گے، ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ اچھا، ظلم کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی، ایک بندہ اگر خود کفن باندھ کے وہ کہہ رہے کہ ہم جا رہے ہیں اور ہم مرنے جا رہے ہیں، یہ سارے بھی مر جاتے نا، ان کا شکوہ نہیں بنتا تھا، کیونکہ یہ تو کفن پہن کے گئے تھے، وہ یہ سر جی انقلاب لانے کے لیے گئے تھے، یہ بغاوت کرنے گئے تھے، یہ تو حکومت کی مہربانی ہے، فوج کی، رینجرز کی مہربانی ہے کہ وہ زندہ واپس چلے گئے ہیں اور گھر اپنے پہنچ گئے ہیں۔ یہ انقلاب کے لیے آئے تھے نا، آپ کو نہیں پتا؟ آپ بتائیں، آپ کو نہیں پتا انقلاب کے لیے آئے تھے نا؟ تو پھر ان کو تو زندہ جانا ہی نہیں، سارے بھی مر جاتے۔ یہ شکوہ نہ کرتے، شکوہ نہ کر گلہ نہ کر میرے پیارے، یہ دنیا ہے، کیا ہے وہ گانا جی، گانا جدو میں کہنا تھوڑے ذہن آ جاندہ ہے، تے اسی واسطے شکا گلوا نہ کرو۔ تو آگے ہے جناب علی، مولانا فضل الرحمان صاحب نے اب یہ بھی خطاب کیا ہے، تو انہوں نے ایک فکرہ بولا ہے، انہوں نے کہا جی کہ ہمارے آباء و اجداد نے، مولانا صاحب کہہ رہے ہیں، پاکستان بننے میں بڑی قربانیاں دی ہیں اس ملک کے لیے۔ کوئی جمعیت علماء اسلام، آپ کو پتہ ہے 2 جماعتیں جو ہیں نا، 3 وہ پہلے کی تھیں، مسلم لیگ نون انڈیا، آل انڈیا مسلم لیگ نون، جماعت اسلامی، آل انڈیا جماعت اسلامی، اور مولانا فضل الرحمان کی جمعیت علماء اسلام آل انڈیا۔ تو اس میں سے مسلم لیگ نون نے پاکستان بنایا، اور جماعت اسلامی نے، اور مولانا فضل الرحمان کے جو آباء و اجداد تھے جمعیت علماء اسلام نے، انہوں نے کہا جی کہ پاکستان نہیں بننا چاہیے۔ تو یہ سر جی کوئی گل کوئی وزن کوئی نہیں مولانا صاحب کہ ہمارے آباء و اجداد نے پاکستان بننے میں بڑی قربانیاں دی ہیں، نہیں، اے گل ہضم نہیں ہوئی، مینوں نہیں ہوئی، کسی نو ہوئی ہے تو ہو گئی ہونی ہے، تانوں ہوئی ہے تو تسی دسو۔ اور دوسرا یہ ہے کہ 24 گھنٹے بڑے اہم ہیں، اور یہ عمران خان کو مچھ جیل میں پہنچانا چاہیے ان کو، وہ بھی اسی وقت اگر یہ کر سکتے ہیں نا، کریں گے، بعد میں ان کے اوپر دباؤ آ جائے گا۔ ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا وہ طلعت حسین والا، وہ ویڈیو بنا رہے تھے، ٹاک شو کر رہے تھے کہ اس سے ان کو نئی زندگی ملے گی، تو یہ ہے، تو وہ پابندی لگنی چاہیے، گورنر راج لگنا چاہیے، اور عمران کو مچھ جیل پہنچانا چاہیے۔ یہ 3 مطالبے آپ کے ہیں، قانونی ٹی وی کی طرف سے آپ کے ہیں، تو یس کرو اور کومنٹس کرو اور لائک کرو اور شیئر کرو کہ جناب یہ 3 مطالبے لازمی ہیں۔ تے ہور سناؤ، تہاڈی صحت ٹھیک ٹھاک ہے؟ اپنی صحت دا خیال رکھو، ارد گرد محلے دا بھی خیال رکھو، اچھی چیز کھاؤ تے تھوڑا کھاؤ، ٹھیک ہے؟ تھوڑا کھائیں گے نا، یہ دیکھیں، یہ میں نے آپ کو دکھایا تھا، میں نے چائے پی ہے، بسکٹ بھی کھا لیے، یہ لیکن یہ کیک وغیرہ میں نے نہیں کھایا، یہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں نے صرف 1 پیس کھانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دکھائے 3 تھے، میں نے کھایا 1 ہے۔ تو تھوڑا کھانا بڑی اچھی بات ہے، صحت کے لیے ضروری ہے، اور اگر آپ کو کوئی ایسی تھوڑی بہت بیماری ہے، شوگر کی، بلڈ پریشر کی، اس کا خیال کریں، صحت مند زندگی گزاریں، ٹھیک ہے جی؟
تھوڑا کھانا سب سے اہم بات ہے، ٹھیک؟ تے گروپ لائف انشورنس کے دوست میرے ساتھ رابطے میں ہیں، ریٹائرڈ ملازمین جن لوگوں نے درخواست نہیں دی، کیس اپلائی نہیں کیا، وہ لازمی ہمیں میرے اس موبائل نمبر پہ فون کر کے مجھ سے تسلی کروا لیں کہ ہم نے اپلائی نہیں کیا، ہم کیا کریں، پنجاب کے اور فیڈرل کے پورے پاکستان کے، ٹھیک ہے؟ 030047257552 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، ٹھیک؟ اللہ نگہبان، منصف اوان زندہ باد پاکستان۔